जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ब्रिक्स समिट हो रही है कज़ान, रशिया के अंदर। प्राइम मिनिस्टर मोदी जो भारत के हैं, वो वहाँ पहुँच रहे हैं और सुनने में आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं उनको एक बड़ी इम्पोर्टेंट पोजीशन है क्योंकि इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर है। आपको पता है ब्रिक्स की तकरीबन 45% वर्ल्ड पॉपुलेशन ब्रिक्स ममालिक के अंदर है। 3.5 बिलियन पीपल इंडिया और चाइना के मिलाएं तो जारी बात है। बाकी इस तरह दुनिया का जो 33% लैंड मैस है वो यहाँ पे है। दुनिया की 28.5 ट्रिलियन डॉलर की जो इकोनॉमी है वो इन ममालिक के अंदर है। इस वक्त 10 ममालिक हैं जो करंट ममालिक इसके अंदर: इंडिया, रशिया, चाइना, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका। इनिशियली पहले 4 थे: इंडिया, रशिया, चाइना, ब्राज़ील। बाद में 2011 में इन्होंने साउथ अफ्रीका को शामिल किया। फिर 2023 में इजिप्ट, इथियोपिया, ईरान, यूएई और सऊदी अरेबिया को शामिल किया। 30 रिक्वेस्ट पड़ी हुई हैं इनके पास। इम्पॉर्टेंट विजिट है ये, वो इसलिए बिकॉज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, प्रेसिडेंट पुतिन, दे वांट टू क्रिएट अ न्यू ऑर्डर and they cannot create a new order without Indian Prime Minister Narendra Modi or without India. Because remember, these are middle powers. India is a middle power. India is not definitely, you know, जब अब यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को देखें ना, तो वहाँ पे जो परमानेंट सीट होती है ना, दैट मेक यू अ ग्रेट पावर। चाइना, फ्रांस, रशिया, यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड स्टेट्स। गो के यूनाइटेड किंगडम की इकोनॉमी इस वक्त जो है वो इंडिया से कम है। But when you measure power with different ID things. जारी बात है, यूनाइटेड किंगडम की जो पर कैपिटा इनकम है वो इंडिया से बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन कम है, रिसोर्सेज ज़्यादा है एंड बहुत सारी चीज़ें। जो मिडिल पावर्स हैं, ठीक है जी, जारी बात है वो ग्रेट पावर से थोड़ा नीचे हैं, बट उनका इन्फ्लुएंस जो है वो ग्लोबल पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा है। इंडिया is one of that because India has an extensive diplomatic influence. Its economic might is booming. Multilateralism in India बहुत ज़्यादा है and its military clout in terms of जो है वो कर रहे हैं and ये ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ की डिबेट को भी कर रहे हैं। सो याद रखें। अच्छा, ये जो मिडल पावर्स मैं जिसकी बात की कि मिडल पावर जो है, फॉर एग्जांपल ब्राज़ील में भी अ मिडल पावर इन इट्स ओन रीजन, साउथ अफ्रीका में भी अ मिडल पावर इन इट्स ओन रीजन, पाकिस्तान को भी मिडल पावर कई लेंस से कहा जाता है बिकॉज ऑफ इट्स मिलिट्री कैपेबिलिटी। ठीक है जी। खैर एनी हाउ, ये जो है ये इनके अपने वो एक स्टाइल है। अब इंडिया और चाइना जो चाइना और रशिया जो चाहते हैं, ठीक है जी, आपको पता है ये जो कजान है दैट इज 800 किलोमीटर दूर है मॉस्को से। मतलब कजान भी उतना ही डेवलप्ड है जितना मॉस्को। ये होती है डेवलपमेंट का सिंबल। ये नहीं है कि जी लाहौर, इस्लामाबाद, कराची को थोड़ा ठीक कर लिया। खैर लाहौर, इस्लामाबाद तो नहीं, लाहौर, कराची तो नहीं। इस कराची से इस्लाम लाहौर कंपैरेटिवली बहुत ज़बरदस्त है। इस्लामाबाद ज़ाहिर बात है उनसे भी अच्छा है और बाकी कोई डेवलपमेंट नहीं है। ये होती है डेवलपमेंट, जो रशिया की डेवलपमेंट है। बहरहाल, हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है डिस्कस करना, वो थोड़ा-सा इसलिए है कि जो जो मैं जिसको हाइलाइट करना चाहता हूँ वो ये है कि अ, ब्रिक्स को एनलार्ज करना चाहते हैं, ठीक है जी। बाकी जो रीजनल मेंबर्स हैं, वो ये समझते हैं कि हमें नए पार्टनर कंट्रीज़ ढूँढने चाहिए। कंसेंसस नहीं है, ठीक है जी, लेकिन फिर भी नए पार्टनर कंट्रीज़ भेजने चाहिए। ब्रिक्स प्लस की बात हो रही है, ब्रिक्स प्लस होना चाहिए। क्योंकि चाइना चाहता है कि वो एज एन अल्टरनेट पिलर सामने आए ग्लोबल पावर के अंदर, ग्लोबल ऑर्डर के अंदर। क्योंकि वो अपने इर्द गिर्द इनिशियली जो चाइना है वो काम कर रहा है ऑन ऑन
this shared growth, shared, economic security. They are not working on values and all that. وہ کہتے ہیں values آپ کی اپنی اپنی، ہمارا کام ہے پہلے روٹی پانی سیدھی کرو. سو جو برکس پلس کریٹ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی، دس از این ایکسپینشن. 30 سے 35 ممالک نے اس کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، اور بہت ساری ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز ہیں اس میں سے، پاکستان بھی ہے، اور بہت سارے مڈل ایسٹ، سینٹرل ایشیا، ٹھیک ہے نا. اور رشیا اور چائنا کے لیے بڑی اپرچونیٹی ہے. رشیا کے بارے میں تو آپ سینکشنز لگا رہے تھے، اس کو تو آپ نے بائک آؤٹ کرانا تھا سارے ویسٹ نے. وہ تو ساری دنیا کو اپنے گھر میں بٹھا کے ویٹ کر رہا ہے، کہہ رہا ہے آؤ آ جاؤ، میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں. کیا کریں گے اس پہ امریکنز اینڈ باقی ممالک؟ ٹھیک ہے نا جی. صرف پاکستان ہی نہیں خزان جا رہا، باقی تو ساری دنیا ہی خزان پہنچی ہوئی ہے. کوئی بھی نہیں، پتہ نہیں کیوں، ہم نے اپلائی تو کیا تھا. ٹھیک ہے جی، پاکستان نہیں ہے بس، آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے لیکن پاکستان کو بلایا کوئی نہیں ہے انہوں نے. اور بہت سارے، بڑی لمبی لسٹ ہے جو وہاں پہ پہنچ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. بہرحال کوشچن یہ ہے کہ رشیا اور چائنا جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ جو گلوبل انسٹیٹیوشنل اسٹرکچرز ہیں ان کو ایکسپینڈ کیا جائے. امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے G7 اور باقی ممالک کے جو اسٹرکچر ہیں ان کو چھوٹا کیا ہے، چھوٹے چھوٹے. مطلب امریکہ جو پاور ہے نا، اس کو امریکہ از لوکنگ اینڈ ڈیفینیٹلی انڈرسٹینڈنگ دیٹ دا پاور از سلپنگ. بٹ وہ سمجھتا کہ میں بڑا کنٹرول سے وہ پاور اپنی نکلنے دوں. بیکاز اٹس ناٹ دا فال آف دا ویسٹ ایٹ دا مومنٹ، اٹس ناٹ دی فال آف دا ویسٹ، اٹس دی رائز آف دا ریسٹ. اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو دس از بیسیکلی دا رائز آف دا ریسٹ جو کہ ہمارے سامنے آ رہا ہے. سو رشیا اور چائنا جو ہے وہ اسٹرکچر ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں، لیکن مجھے یہ سمجھ ابھی تک نہیں آ رہی ان کا پولیٹیکل ایجنڈا کیا ہے. وٹ ڈو دے ڈو؟ جیسے SCO ملاقات ہوئی ہے، پاکستان کو دہشت گردی کا مسئلہ ہے افغانستان سے، سارے اس خطے کے مسئلے کو ممالک کہتے ہیں ہاں جی دہشت گردی پرابلم ہے. SCO کا چارٹر بھی کہتا ہے پرابلم ہے، لیکن پاکستان کے لیے کوئی سلوشن نہیں، وہ بات ہی نہیں ہوئی. مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آئی اس چیز کی. ٹھیک ہے نا جی. ہو سکتا ہے کوئی ساری بات ہے، ہو، مجھے کوئی سمجھ نہیں ہے. بہرحال یہ جو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے، لیکن جو میں بات کر رہا ہوں کہ یہ چاہتے ہیں کہ اسٹرکچر جو پاور اسٹرکچرز ہیں وہ ایکسپینڈ کریں. ٹھیک ہے نا جی. اب کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر برکس ایمرج کرتی ہے تو G20 ختم ہو جائے گی، جہاں پہ چائنا موجود ہے. اب چین اور رشیا دنیا کو ڈیوائیڈ کرنا چاہتے ہیں، پولیٹیکلی، اکنامیکلی اینڈ ان ٹریڈ. G7 دنیا کے رچ کنٹریز کو ریپرزینٹ کرتی ہے، ڈیولپ کنٹریز کو ریپرزینٹ کرتی ہے، وہ کسی میں اس کے اندر آنے نہیں دیتے. ٹھیک ہے جی. رشیا کی جو ایکسپورٹ ہے وہ، اب رشیا کو آپ دیکھ لیں، یا وہ چائنا میں ہے، یا وہ انڈیا میں ہے، یا وہ ٹرکی میں ہے، یا وہ برازیل ہے، قزاقستان ہے، سینٹرل ایشیا، ان ملکوں میں ہے. انڈیا چاہتا ہے کہ کم اس کے اندر نیو کمرز آئیں. انڈیا بھی جیسے تیسے پسند وہی کرتا ہے امریکن سٹائل، کہ تھوڑے ہوں، مطلب ہم جاندار ہوں ہمارا، لیکن بیچ میں وہ چوچوں کا مربع بانجے سارے بیچ بڑے ہیں جناب. وہ بھی آ گئے، وہ بھی آ گئے، یہ بھی آ گئے جناب، بیلورس بھی آ گیا، چاڈ بھی آ گیا، کیوبا بھی آ گیا، بحرین بھی آ گیا، الجیریا بھی آ گیا، پتہ نہیں کی آ گیا ہوگا. مار کے آئے تھے اسی کتنے کتنا کنسنسس پیدا کریں گے، اور کیا کیا کنسنسس ہوگا. یہ لوگ تباہ و برباد ہو جائے گا. میرا نہیں خیال یہ اتنی جلدی ایکسپینڈ کریں گے، یا اگر انہوں نے ایکسپینڈ کیا بھی، ٹھیک ہے، تو یہ بہت ڈپلومیٹک نیگوسیشنز کے بعد ہوں گے، بڑی لمبی چوڑی ڈپلومیٹک نیگوسیشن ہوں گے، پھر جا کے چیزیں چلیں گی. ٹھیک ہے جی. کم از کم انڈیا کا خیال یہ ہے کہ 3 سے 5 سال کے عرصے کے اندر نئے لوگوں کو آنا چاہیے. ابھی آیا نا
5 سال بریک لگائیں، 5 سال بریک لگائیں اور پھر لوگوں کو اندر آنے دیں، 5 سال بریک لگائیں پھر لوگوں کو اندر آنے دیں. یہ نہیں ہے کہ ابھی آ گئے تو اگلے سال پھر آ گئے تو پھر آ گئے. کیونکہ جتنے زیادہ ممبر آتے ہیں انڈیا اس چیز کو محسوس کرتا ہے کہ چائنا کا انفلوئنس بڑھ سکتا ہے، بیکاز چائنا از اے بگر پلیئر نا. انڈیا ان دیٹ سینس چائنا کے مقابلے میں تو بڑا پلیئر نہیں ہے. سو انڈیا کو یہ ہے کہ اگر زیادہ لوگ آتے تو چائنا اس میں کرے گا، لیکن اس سے کنسنسس. لیکن انڈیا کو باقی ممالک کی بھی ضرورت ہے، برازیل کی ضرورت ہے. انڈیا اکیلے تو اس میں نو نہیں کر سکتا فار لانگ. سو بہرحال یہ چیزیں وہاں پہ موجود ہیں. اب چائنا، انڈیا، باقی ممالک، اب ٹرکی بھی وہاں پہ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ مجھے یہ بتائیں ویسٹ نے کیا پوٹن کو بلیک لسٹ کیا، کیا بائیک آؤٹ کروایا ہے کہ کازان کے اندر 20 بائی لیٹرل میٹنگز کر رہا ہے وہ ہیڈ آف گورنمنٹ اینڈ اسٹیٹ کے ساتھ. 20. آپ مجھے بتائیں. یو اے کے پریزیڈنٹ آلریڈی 2 دن پہلے وہاں پہنچے ہوئے ہیں. چائنا اور انڈیا جو ہے وہ آلریڈی رشیا کے سب سے بڑے ٹریڈ پارٹنر ہیں. چائنا جو ہے وہ رشیا کی 32% ایکسپورٹ اس کے پاس جا رہی ہے، انڈیا کے پاس 16% ایکسپورٹ آ رہی ہے. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے ٹیکنیکلی تو یہ جو جنگیں ہو رہی ہیں یہ سب کا ان کو فائدہ ہو رہا ہے. اس طرح برازیل بھی فائدہ اٹھا رہا ہے. سو یہ جسے وہ کہتے ہیں نا اب یہ رشیا کو صرف ایک ہی پرابلم ہے ٹیکنالوجی کا. یہ جو ویسٹرن ٹیکنالوجی ہے نا جو جس کے ذریعے پیمنٹس جا رہی ہیں، سوئفٹ سسٹم، وہ پرابلم ہے اس کو. باقی تو وہ کہتا ہے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. سو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں نکلتا ہے. لیکن انڈیا، چائنا اور انڈیا اور یہ سارے جو ممالک ہیں، انڈیا کے لیے ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے. وہ ڈیفیکلٹ ٹاسک اس کے لیے ہے بیکاز انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ یار یہ ہم کیا کریں گے اور کیا نہیں کریں گے. ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں. ابھی یہ رشیا جو ہے فار ایگزامپل سوئفٹ فائنینشیل سسٹم جو ہے یہ چیلنج تو ہے نا ان کے لیے. اگر برکس کے ممالک ایگری ود دس آئیڈیا دیٹ نیو سیٹلمنٹ سسٹم لے کے آنا چاہیے، پیمنٹ سیٹلمنٹ سسٹم لے کے آنا چاہیے، تو انڈیا ویسٹ کے اینٹی بلاک میں بیٹھ کے انہی کی مدد کر رہا ہوگا. ٹھیک ہے. لیکن انڈیا کہے گا جی کہ میں دس از ملٹی لیٹرلزم، میں تو اس میں نہیں وہ کر سکتا، میں نے کنسنسس سے چلنا ہے. میں تو ظاہری بات ہے وہاں پہ میجورٹی اگر 4 ملک یا 10 میں سے 9 ملک یہ کہتے ہیں تو ہے تو صحیح ہے. اب دیکھیں جس انداز سے رشین پریزیڈنٹ نے وہ کیا نام ہے اماراتی پریزیڈنٹ MBZ کو پروٹوکول دیا ہے. ابھی 4 ہفتے پہلے تو وہ امریکہ سے ڈیفینس ڈیل کر کے آئے ہیں، 4 ہفتے پہلے. لیکن رشیا اس کو کیسے دے رہا ہے بیکاز یو اے از انوالوڈ ان پیس پروسیس ود یوکرین اینڈ آل دیٹ. یو اے دیکھیں قطر بیسیکلی جو یو اے بول رہا ہے نا اٹ از اسپیکنگ فار دی امیریکنز اینڈ دی یوکرینینس، ان کو پتہ ہے. لیکن یو اے از سو امپورٹنٹ دیٹ رشیا کی ناٹ اگنور اٹ. دیکھیں یہ چھوٹا سا ملک ہے، کیسے انہوں نے اپنے آپ کو ریلیونٹ بنایا بیکاز وہ ہجوم نہیں نا بنے، وہ قوم بن گئے. اکانومی چیزوں میں ترقی کی، کلہ دبئی نہیں کنٹرول ہون ڈیا. اب مودی صاحب وہاں پہ جا رہے ہیں، مودی صاحب نے ظاہری باتیں توڑا پاٹ دینی ہے نا. ٹھیک ہے. مودی صاحب بڑا خوش ہے، میرے شی جن پنگ کے ساتھ بھی مسئلے ٹھیک ہو گئے ہیں، میں اینٹی ویسٹ سسٹم کا بھی حصہ ہوں، اینٹی ویسٹ بلاک کا بھی حصہ ہوں، میں گلوبل ساؤتھ کی بھی لیڈرشپ لے کے آؤں گا، میں ملٹی لیٹرلزم کی بات کروں گا، کلائمیٹ چینج کو لیڈ کروں گا. 2070 کا انہوں نے پہلے ہی پلان دیا ہے. سپلائی چین آپ کو پتہ ہے
And SCO, the only country which spoke of the supply chain was Dr. Jaishankar. इंडिया सप्लाई चेन को बहुत वैल्यू देता है बिकॉज इंडिया इतना बड़ा है. अगर इसकी सप्लाई चेन बंद हो जाती है तो देर कुड बी ए सोसाइटियल क्राइसिस इन इंडिया. यस यस. सप्लाई चेन क्या है? मुंबई पोर्ट, गुजरात, गोवा, नीचे साउथ में, ये जितनी भी पोर्ट्स हैं इंडिया की, अगर वहाँ पे इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट नहीं होती, ठीक है ना, ठीक है, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट नहीं होती तो पीछे क्या रह जाता है? चीज़ें आती जाती नहीं है तो क्या रह जाता है पीछे? दे हैव टू लुक एट दिस. और ये एक्सपेंशन की, अब इंडिया देखे ना, मैं इंडिया को क्यों मिडल पार कह रहा हूँ. इंडिया मिडल पार है मल्टीलैटरल वर्ल्ड के अंदर. इंडिया का बहुत बड़ा कद काठ बढ़ चुका है भाई साहब. ठीक है ना जी. इंडिया का बहुत बड़ा कद काठ बढ़ चुका है और वो इसीलिए बढ़ा है कि इंडिया मिडल पावर्स जो हैं दे मैटर अ लॉट नाउ. दे डू मैटर. मैं इसके ऊपर एक दिन किसी दिन पूरी की पूरी कोशिश करूंगा कि आपके साथ एक वीडियो बनाऊं कि मिडल पावर्स क्या होती हैं और इंडिया एज ए मिडल पावर कैसे इमर्ज कर रहा है. ठीक है ना. इंडिया एज ए मिडल पावर कैसे इमर्ज कर रहा है, ये मैं इसके ऊपर बनाऊंगा कुछ, ताकि आपको इस हवाले से मैं ज़्यादा क्लैरिटी से बता सकूँ. क्योंकि बहुत सारे हमें ऐसे स्टूडेंट्स भी पढ़ते हैं, सुनते हैं, दोस्त जिनका ताल्लुक फॉरेन पॉलिसी से या फॉरेन अफेयर्स से. बहरहाल, सो इंडिया का जो रोल है वो ज़ाहिर बात है, ब्रिक्स के जो सेंट्रिक पेमेंट सिस्टम है, ये जो ब्रिक्स सेंट्रिक पेमेंट सिस्टम आ रहा है उसमें इम्पोर्टेंट है. क्या इंडिया इसको रोकेगा, लेके आएगा, क्या करेगा? सऊदी अरब पसंद करेगा, यूएई किसी हद तक पसंद करेगा और किसी हद तक नहीं करेगा. एक बात बताऊं, ये जितने मुल्क भी हैं ना, ये जो सारे इस ब्लॉक का हिस्सा है ब्रिक्स का, ऑल ऑफ दीज वांट कि हम जरा अमेरिकन की थोड़ी हवा जो है ना निकालें, उनको थोड़ा सा टफ टाइम दें, उनको थोड़ा सा वी शुड पुश देम कि भाई देयर आर अदर फोरम्स, आप हमें, यू कैन नॉट डिक्टेट अस फॉर लॉन्ग. अब उन्होंने देखे ना, उन्होंने रशिया ने फ़लस्तीन के सदर को भी बुला लिया. फ़लस्तीनी जो रशियन प्रेसिडेंट है स्मार्ट आदमी है, ठीक है. वो फ़लस्तीनियों को बिठा के, मुसलमानों को बिठा के सबको कहेगा देखो अमेरिका आपके साथ क्या करा रहा है, अमेरिका आपके साथ क्या करवा रहा है, ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋਣ ਡਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੇਖੋ मुसलमानों ਦੇ ਨਾਲ, ये अमेरिका सही नहीं है, ये देखो इजराइल ऐसे है, ये फलाना ऐसे है. यू गेटिंग माई पॉइंट. सो ये वेरी वेरी सेंसिटिव चीज़ है, बहुत ही सेंसिटिव चीज़ है. सो अब वी हैव टू अंडरस्टैंड कि ये जो दुनिया की 45% पॉपुलेशन इकट्ठी हो रही है कज़ान के अंदर, नॉट 45%, 45% पॉपुलेशन की लीडरशिप, जिसका 33% लैंड मैस है दुनिया का. ठीक है ना जी. ये क्या करने जा रहे हैं? इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अल्टरनेट पेमेंट मैकेनिज़्म ये होगा. ब्रिक्स की एक्सपेंशन की बात है, सारी की सारी जो नॉन वेस्ट की जो जियो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर बात होगी. एंड यू नो इट्स गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट. सो मुझे ऐसे लगता है कि वी हैव टू एनालाइज. मुझे ऐसे लगता है कि ये it's going to be it's going to be very very important platform in coming years. हर साल इनकी रेलिवेंस वो तो बढ़ रही है. एंड सबसे बढ़ के आपको पता है कि द मोमेंट नरेंद्र मोदी इज लैंडिंग, आपको पता है कि वो जब वो लैंड कर रहे हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे इंडियन डियास्पोरा है वहाँ पे. सुना इंडिया वहाँ कॉन्सुलेट भी बना रहा है कज़ान के अंदर. 1000 के करीब इंडियंस हैं वो वहाँ पे, शायद उनको वेलकम किया जाएगा. छोटा सा टाउन है, कोई बहुत बड़ा टाउन नहीं है वो कोई.
لیکن دے آر پروجیکٹنگ اٹ، وہ اس کو پروجیکٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی، لیٹ سی کیا نکلتا. اور کازان کے اندر میں دیکھ رہا تھا کہ بڑا سجایا سجویا انہوں نے، بڑا کچھ کر رہے ہیں. اسی ہفتے بائی دا وے جرمنی کے چانسلر بھی انڈیا آ رہے ہیں. سو انڈیا ان گلوبل ڈپلومیسی، انڈیا از میکنگ ہیڈ امپورٹنٹ اپنی اسپیس بنا کے. لیٹس ٹاک مور آن دس ان 2 days.